جو لوگ احرام وغیرہ نہیں لے کے آئے تو بیلٹ وغیرہ جن کے پاس نہیں ہے ٹھیک ہے اسکارف وغیرہ تو یہ میقات کی میدان میں بھی آپ کو مل سکتا ہے یہاں میقات کی جو مسجد ہے نا تو یہ مجھے 10 ریال کا ملا ہے میرے خیال میں تو ٹھیک ہے کیونکہ پیچھے عثمان نے لیا تھا 15 ریال کا تو یہاں پہ اگر آپ تھوڑی سی بحث وغیرہ کریں گے تو مناسب ریٹ پہ آپ کو مل جائے گا تو الحمدللہ میں میقات کے میدان میں پہنچ گیا ہوں ٹھیک ہے یہاں پہ غسل شاور وغیرہ غسل میں نے کر لیا ہے ٹھیک ہے اس کے بعد احرام الحمدللہ میں نے باندھ لیا ہے نوافل ادا کر لیے ہیں جو لوگ احرام وغیرہ نہیں لے کے آئے تو بیلٹ وغیرہ جن کے پاس نہیں ہے ٹھیک ہے اسکارف وغیرہ تو یہ میقات کی میدان میں بھی آپ کو مل سکتا ہے یہاں میقات کی جو مسجد ہے نا یہاں پر بھی یہ ساری چیزیں اویلیبل ہے اگر تم کوئی چیز مس ہو گئی تو آپ یہاں سے لے سکتے ہیں تو یہ میں نے ایک پیلو لی ہے نیک پیلو تو یہ مجھے 10 ریال کا ملا ہے میرے خیال میں تو ٹھیک ہے کیونکہ پیچھے عثمان نے لیا تھا 15 ریال کا تو یہاں پہ اگر آپ تھوڑی سی بحث وغیرہ کریں گے تو مناسب ریٹ پہ آپ کو مل جائے گا یہاں پہ جو شاپس ہیں تو مناسب ریٹ پہ آپ کو ساری چیزیں مل جائیں گی ٹھیک ہے سوکس وغیرہ چپلس ٹھیک ہے ساری چیزیں آپ کو مل جائیں گی بیگ آپ کو مل جائیں گے بیگ تو الحمدللہ میں میقات کے میدان میں پہنچ گیا ہوں ٹھیک ہے یہاں پہ غسل شاور وغیرہ غسل میں نے کر لیا ہے ٹھیک ہے اس کے بعد احرام الحمدللہ میں نے باندھ لیا ہے نوافل ادا کر لیے ہیں عصر کی نماز بھی میں نے ادا کر لی ہے الحمدللہ یہ بہت بڑی ماشاءاللہ مسجد ہے ٹھیک ہے اور مدینہ میں بہت بہت مزہ آیا جب بھی مدینہ جاتا ہوں میں تو ایک الگ ہی فیلنگ ہوتی ہے ٹھیک ہے ایک پرسکون دنیا کی سب سے پرسکون جگہ ہے ٹھیک ہے تو بہت وہاں پہ بہت اہمیت ہے اس کی ایک تو ویسے بہت زیادہ فضیلت ہے اس کی ٹھیک ہے اور وہاں پہ بہت پرسکون جگہ ہے ساری دنیا کی جتنی بھی ٹینشن ہے ساری اتر جاتی ہے الحمدللہ تو اب انشاءاللہ مکہ کے لیے نکلنے لگے ہیں تو انشاءاللہ میں آپ لوگوں کی بھی دعا کروں گا آپ میرے لیے دعا کیجیے گا انشاءاللہ اللہ تعالیٰ سب کو یہاں پہ عمرہ کرنے حج کرنے کی توفیق عطا فرمائے لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک لبیک اللہم لبیک لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لا شريك لك
لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك إن الحمد والمدح لك والملك لا شريك لك الحمد كل مدى لك والملك لا شريك لك لبيك الله